السلام علیکم فرینڈز، آئی فون ٹپ نمبر 11۔ آج کی جو ٹپ ہے اس میں آپ کو ہم انفارمیشن دیں گے کہ جب بھی آپ کا موبائل سائلنٹ پہ ہے اور کوئی بھی ضروری کال جو آپ سیٹ کرنا چاہیں جب وہ آئے تو آپ کا موبائل سائلنٹ کے ہونے پہ باوجود اس کی رنگ بجے گی۔ کنٹیکٹ پہ آنے کے بعد آپ ابو کا نمبر ہم اس لسٹ میں ڈالتے ہیں کہ جب بھی ہمیں کال آئے تو ابو کی کنٹیکٹ پہ رنگ ٹیون بجے۔ اچھا، ایڈٹ پہ کلک کرنے کے بعد یہ نیچے آ رہا ہے رنگ ٹیون ڈیفالٹ، اس پہ آنے کے بعد ایمرجنسی بائی پاس اس کو آن کر لیں۔ آپ اپنے حساب سے کوئی بھی رنگ ٹیون سیٹ کر سکتے ہیں، مثلاً کہ یہ ہم نے ڈن کی، اس کو ڈن کرنے کے بعد پھر ہم نے ڈن کیا، یہ نیچے آ گیا کہ یہ کنٹیکٹ نمبر ہے، ایمرجنسی بائی پاس از آن۔ جب بھی ابو کی کال آئے گی تو موبائل سائلنٹ پہ ہونے کے باوجود اس پہ بیل آئے گی۔ تھینک یو فار واچنگ، اللہ حافظ۔